बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन पाकिस्तान से बाहर सुनने वालों को अरशद कुंदी का सलाम। आज 11 जुलाई 2026 शाम का वक्त हम पाकिस्तान से आपसे मुखातिब हैं। सबसे पहले अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं कि वो स्टोरी जो 48 घंटे कबल हमने बलूचिस्तान के मामले पर आपके साथ शेयर की थी, वही स्टोरी आज BBC लंदन ने उसको फॉलो किया है। हम शुक्रगुजार हैं अल्लाह के, और फिर उन लोगों के शुक्रगुजार हैं जिन्होंने हमें ऐसी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की और वो हम पे एतमाद करते हैं। हाँ, आज के प्रोग्राम की तरफ बढ़ते हैं जी। वो लोग जो पाकिस्तान के फौजी जनरल आसिम मुनीर की तारीफें करते हैं, मौजूदा रजीम को डिफेंड करते हैं, उनके लिए डूब मरने का मकाम है। वैसे मरेंगे नहीं, क्योंकि बेशरम लोग हैं। एक लिस्ट इंटरनेशनली जारी हुई है कि दुनिया में सबसे ज्यादा दहशतगर्दी कहां पर हो रही है। पाकिस्तान का दूसरा नंबर है। फिर हम रिपोर्ट से बताएंगे कि पहले नंबर पर पहुंचने में पाकिस्तान कितने नंबरों की दूरी पर है। अल्लाह अकबर। और दूसरी खबर यह है जी, 5 अरब डॉलर, दोबारा सुन लीजिए, 5 अरब डॉलर पाकिस्तानियों के एक मंसूबे में डूब गए हैं। और जो डुबोने वाले हैं वो आज किन सीटों पर बैठे हैं, ये भी हम आपके सामने रखते हैं। और सिंध में जी एक ठेकेदार ने जो डैम बना रहा था, 23 अरब रुपए की, उसने जेली बैंक गारंटी दाखिल कर दी है, और फिर भी वो पाकिस्तान में फिर रहा है और उसके खिलाफ स्टे भी हो गया है। अगली खबर यह है कि अगर कोई शख्स ये समझता है कि इमरान खान के साथ, तहरीक इंसाफ के साथ इस मुल्क की अदालतें और जज इंसाफ कर लेंगे, तो हमारा ये आज का प्रोग्राम और 2 एक्सक्लूसिव स्टोरियां हम आपके सामने रखेंगे। फिर आप खुद कहेंगे कि इंसाफ इस मुल्क से चला गया है। और आखिर में ये मुल्क पुलिस स्टेट बन चुका है। 2 हम आपके सामने वीडियोस रखेंगे। खुदा पना, ये मुल्क अब रहने के काबिल नहीं रह गया। अब हम प्रोग्राम की पहली खबर पर आते हैं। पहली खबर उन लोगों के मुंह पर तमाचा है, मौजूदा रजीम की तारीफें करते हैं। उन लोगों के लिए ये जो रिपोर्ट है, ये एक तमाचा है कि कैद आजम के पाकिस्तान को इन लोगों ने कहां तक पहुंचा दिया है। डूबने से 5 कदम के फासले पर आप खड़े हैं। कैसे? ये जो रिपोर्ट आई है, रिपोर्ट है दुनिया के वो कौन से 10 देश हैं जहां पर सबसे ज्यादा बदअमनी और दहशतगर्दी है। तो जो पहले नंबर पर मुल्क आया है जी, वो है बर्किना फासो। ये जनूबी अफ्रीका का एक पसमानदा तरीन मुल्क है, जिसमें 60% लोग वहां पे मुसलमान हैं, और 40% के करीब जो लोग हैं, 40% लोग वो क्रिश्चियन हैं और दीगर मजाहब से ताल्लुक रखते हैं। इस मुल्क में दुनिया के जो अदाद शुमार हैं, सबसे ज्यादा दहशतगर्दी है, और इनको नंबर मिले हैं 8581। अब आइए कैद आजम के पाकिस्तान की तरफ, जो पूरी दुनिया पर हुक्मरानी का ख्वाब देखता है, जिसके हुक्मरान सुबह दोपहर शाम दुनिया के बेहतरीन कपड़े पहनकर महंगे तरीन त्यारों में दुनिया के फैसले करवाते हैं। अब उनके अपने मुल्क की जो पोजीशन है, और ये एटमी मुल्क भी है, दुनिया की सबसे बड़ी, दुनिया की 7वीं बड़ी अफवाज इनके पास है, और ये तुरम खान भी सबसे ज्यादा हैं। तो और जो दहशतगर्दी में इनको नंबर मिले हैं वो है 8374। कितने जी? 8374, यानी कि 200 से 250 नंबर हम पीछे हैं। वगरना हम दुनिया के पहला वो मुल्क बन जाते जहां पर सबसे ज्यादा बदअमनी और दहशतगर्दी है। इससे बड़ा सिक्योरिटी फेलियर और क्या हो सकता है? कोई है? अब इस रिपोर्ट की मौजूदगी में दिल पे हाथ रखिए, आंखों को बंद कर लीजिए। क्या कोई अक्लमंद आदमी आपके मुल्क में टक्का लगाएगा? अब ये जो हमारे मुल्क में हर रोज ये जो कंपनीज, ये जो अपना कारोबार समेट कर भाग रही हैं, वो क्यों भाग रही हैं? इस रिपोर्ट्स की वजह से कि इस मुल्क का जो मुस्तकबिल है, उन लोगों की नजर में, हम अपनी नहीं करें, उन लोगों की नजर में इसका कोई मुस्तकबिल नहीं है, और यहां पर जो सांसें हैं वो किसी भी वक्त कैच की जा सकती हैं। ये हंसने का मकाम नहीं है, ये डूब मरने का मकाम है। जब आप लोग अपनी तरजीहात किसी और तरफ ले जाते हैं तो फिर इस किस्म की रिपोर्ट्स आती हैं। अगला नंबर है जी सीरिया का, उसको मिले 8006। ये हमसे काफी पीछे है। तो अंदाजा लगाइए कि ये है इस मुल्क की असलियत, लेकिन हमने अपने चाल चलन दुरुस्त नहीं करने। कभी जाइए ना क्वेटा की सड़कों पर, आपको पब्लिक ट्रांसपोर्ट नहीं मिलेगी। जो गुड्स ट्रांसपोर्ट है, जो किसी भी मुल्क के लिए रीढ़ की हड्डी रखती है, कभी रेल थी, इसको बर्बाद किया तो ट्रांसपोर्ट बना। तो पूरे बलोचिस्तान में जो ट्रांसपोर्टर हैं
انہوں نے اپنی جو گاڑیاں ہیں وہاں سے ہٹا لی ہیں. یہ ہے اس کا. اور جگہ جگہ پر آپ دیکھیں گے آپ کو جو کنٹینرز ہیں، آپ کو جو بسیں ہیں، جو ویگنیں ہیں، مزدیں ہیں، وہ آپ کو جلے ہوئے نظر آئیں گے. حضور اللہ کے خوف سے ڈریے اور پلٹ آئیے، یہی ٹائم ہے پلٹنے کا، وگرنہ آپ کے پاس رونے کا وقت بھی نہیں بچنا. پاکستان ہے، اب پاکستان ہے نا جی. عمران خان کو ایک گھڑی کے پیچھے انہوں نے جیل میں بند کیا ہے، ملاقاتیں بند کی ہے. یہ پاکستان کے ججوں کا ہے نا کمال، ہم آپ کو بتاتے ہیں ان کی. $5 ارب نیلم جیلم کا جو منصوبہ تھا، جو پاکستان کی بقا کے لیے تھا، جس کو انہوں نے 2008 میں افتتاح کیا تھا، آج کے دن 2026 میں حضور انور اس کو 2028 تک کے لیے بند کر دیا گیا. وہاں پر کوئی کانٹریکٹر نہیں ہے، کوئی مزدور نہیں ہے. آپ کا $5 ارب آج پاکستان کے ریکارڈ کے مطابق، یہ میرے سامنے رپورٹ پڑی ہے حکومت پاکستان کی، $5 ارب آپ کا ضائع ہو گیا ہے. $1 ارب کے قرض کے لیے آپ گوروں کے جو پاؤں پڑے ہوتے ہو اور اپنے ملک کا $5 ارب اپنے روپوں میں ضرب دو تو آپ ساری رات گنتے رہیں گے، لیکن ایک شخص کو بھی سزا نہیں دی. کون ذمہ دار ہے؟ چیئرمین واپڈا. جی ہاں، وہ آسٹریلیا بھاگ گیا ہے. وہ پاکستان کا ایک فوجی جنرل تھا. اس میں پیپلز پارٹی کے صدر آصف زرداری ملوث ہیں، وہ صدر پاکستان بنایا ہے. اس میں نون لیگ کے لوگ شامل ہیں، اس میں ہر وہ واپڈے کا آدمی شامل ہے جو وہاں پر بیٹھا ہے. اب آپ خود اندازہ لگائیے، اس ملک میں جو لوٹے گا اس کو اقتدار ملے گا، اس کو لمبی لمبی کرسیاں ملیں گی، اور جو لوگ بے قصور ہوں گے وہ جیلوں میں ڈال دیے جائیں گے. اب بھی آپ کو سمجھ نہیں آتی تو ہم کیا کریں؟ ہم آپ کو لے کر چلتے ہیں سندھ میں ایک ڈیم بن رہا ہے، اس کا نام ہے جی نئی گاچ. یہ دادو اور سیمن میں. کہاں جی؟ دادو اور سیمن کے رقبوں کو اس نے سیراب کرنا ہے. اچھا، وہاں پر ایک کانٹریکٹر ہوتا ہے ٹھیکیدار. اس کو جب یہ ٹھیکہ دیا جاتا ہے تو اس کو کہا جاتا ہے یہ آپ اپنے بل تو کلیئر کریں نا. ان کے ڈیفنس کے لیے، ان کو سیکیور کرنے کے لیے آپ نے حکومت کے خزانے میں ایک بینک گارنٹی جمع کرانی ہے. جی ہاں، جب بینک گارنٹی جمع ہو جاتی ہے تو ایک اہلکار کوئی ہوتا ہے نا جی سر پھرا، وہ جب اس کی ویریفیکیشن کرتا ہے تو وہ 2 نمبر ہوتی ہے. اندازہ لگائیے، بینک گارنٹی 2 نمبر، اور جو وہ سندھ ہائی کورٹ ہے وہ اس پہ سٹے دے دیتی ہے. اب یہ ہے اس ملک کا المیہ. کس کس کو آپ پکڑو گے؟ آپ کی کشتی میں سوراخ کرنے والے ہزاروں چوہے ہیں، ان چوہوں کو جب تک نہیں پکڑو گے آپ کی کشتی نہیں بچنی. اب آگے دیکھیے، کشتی کو بچانا کس کی ذمہ داری ہے؟ پاکستان کے ججوں کی. ان ججوں کا آپ حالت دیکھیے. سپریم کورٹ کی بات کر رہا ہوں. انہوں نے 2 فیصلے کیے ہیں. ایک فیصلہ کیا ہے نسلا ٹاور کا اور کراچی میں، اور ایک ہے جی منال ہوٹل کا اسلام آباد میں. ہو گئے جی، گرا دو غریبوں کے انہوں نے گھر مر، ٹھیک ہے جی، گر گئے. اب پھر 2026 میں وہی سپریم کورٹ کہتی ہے کہ نہیں جی، پہلا جو آرڈر کیا تھا یہ ان دونوں کا، یہ غلط کیا ہے، اور وہ جو جج تھا وہ بے ایمان تھا. اب اس نے غلط فیصلہ کیا تو بے ایمان تھا نا جی. اب آپ خود اندازہ لگائیں کہ یہ جج اس ملک کے ساتھ کیا کرنے جا رہے ہیں. یار، جب سپریم کورٹ اپنے فیصلے خود بدلنے شروع کر دے اور وہ پچھلے کو بے وقوف، ظالم اور خود کو عقل کل کہے، تو اب آپ اندازہ لگائیے ہم کس کی پیروی کریں، کس کو کہیں کہ آپ ملک کے صحیح خادم ہیں، آپ صحیح دماغ ہیں، اور جو پچھلے، اللہ اکبر، یہ نسیں پھٹ جاتی ہیں کہ یہ کیسا ملک ہے جس کی سپریم کورٹ بھی فیصلہ کرتے ہوئے اٹل فیصلے نہیں کرتی، کہ ہر 20 سال بعد، 10 سال بعد ان کو یاد آتا ہے کہ ہم نے غلط کیا ہے. اس وجہ سے کہ حضور، نہ آپ کی اپوائنٹمنٹ جینوئن ہے، نہ آپ خود میرٹ پہ آئے ہیں. اگر میرٹ پہ آئے ہوتے تو میں دیکھتا کہ وہ جج مر جاتا لیکن اس کی ججمنٹ کو کوئی نہ چھیڑتا. یہ جسٹس کارنینیس اور جو رانا بھگوان داس جسٹس تھے ہندو، ان کے ایک ججمنٹ ہمیں نکال کے دیں جو کسی نے کہی ہو کہ وہ اگینسٹ دا لا اینڈ فیکٹس ہے. ڈو مرو، یہ مسلمان جج ہیں جو بیٹھے ہیں اللہ تعالیٰ کے نائب بن کر. خود اپنا مذاق اپنے ہاتھوں سے ہم کس کو روئیں سر. آگے چلتے ہیں جناب. اب یہی جج ہے نا. اب ان حالات میں
क्या कोई कह सकता है कि पाकिस्तान में इमरान खान को इंसाफ मिलेगा? है कोई? कोई एक आदमी बता दें जो ये कहे कि जिस हाई कोर्ट की डिविजनल बेंच, बल्कि फुल बेंच ये कहे कि मुलाकात करो, एक सुप्रीडेंट कह दे कि जा मैं मुलाकात नहीं करवाता, और दूसरे दिन वो जज की गाड़ी में बैठकर उसी कुर्सी पर आके बैठकर टांग पर टांग रखे और फिर समाज शुरू कर दे, तो फिर हजूर इसको क्या कहिए जा? इसको कहेंगे वो जवाल जो कहीं नहीं रुकने वाला। तो अब आप पहली खबर जो थी वो इंटरनेशनल जो रिपोर्ट थी, और ये जो जजों का म्यार है, अब आप खुद सोचिए इस मुल्क का मुस्तकबिल क्या है। ये हमारी बातें जो हैं इसको ठंडे दिलो दिमाग के साथ सोचिए तो सही, हम आपके लिए क्या क्या खबरें लेके आते हैं और किस कैफियत से और दर्द से गुजर कर आप तक बयान करते हैं। आगे आप चलिए। ये मुल्क, अब आप चाहते हैं अब आप चलते हैं पुलिस की तरफ। ये पुलिस है ना जी, कल रात को एक वीडियो जारी होती है इस्लामाबाद में, एक सिरफिरा। ये देश अब दो लोगों का रह गया है, एक डंडे वालों का और एक पुलिस वालों का। सर इनकी जो मर्जी आए करें, आप इनका कुछ नहीं बिगाड़ सकते। अगर आपको शक हो तो ये आप वीडियो देखिए। इस वीडियो में क्या है जी, एक चाइना की खातून है, वो अल्लाह और रसूल के वास्ते दे रही है। वो कह रही है हेल्प, ओ बहन मेरी, ये पाकिस्तान में पुलिस वाले के सामने हेल्प, वो अल्लाह से मांग, हो सकता है अल्लाह आपको बचा ले। आप मर रही होंगी तो आपको बचाने वाला कोई नहीं होगा, ये पाकिस्तान है। फिर क्या होता है जी, ये आदमी, इसकी शर्ट देखें, इसका चेहरे पे रौनक देखें, उस औरत के साथ जो ये कर रहा है, और फिर इसके साथ कोई लेडी पुलिस नहीं है, कोई वारंट नहीं है। अल्लाह अकबर। और फिर इसके बाद जब इसको थाने में लेकर जाते हैं तो फिर वो कहती है, एक को सामने लेडी खड़ी होती है या कोई होता है, वो चीखना चिल्लाना शुरू कर देती है। अब आप खुद सुने, बजाय इसके, अब देखिए पाकिस्तान का जवाल, बजाय इसके कि उस बेचारी के साथ इंसाफ किया जाता, उसको फिर ये कहते हैं कि आप जो है अपना बयान दें। उसकी ये वीडियो देखिए। अब वो क्या कह रही है अपनी वीडियो में, ये अपनी तोतली जबान में, वो मैंने जो वीडियो कल अपलोड की थी वो मुझसे गलती हो गई। आप अंदाजा लगाइए, ये है कैपिटल ऑफ पाकिस्तान, जिसमें एक शिकायत करने वाली डर की वजह से अपना जो रोने धोने का है उसकी जस्टिफिकेशन दे रही है, लेकिन जो जालिम है, जिसने जुल्म किया है, वो अब भी अपनी कुर्सी पर बैठा है इस मुल्क की कोई हालत। ये है लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी। इधर ही रुकिए, अगली आप खबर सुनिए। अब आप आइए, हम आपको लाहौर लेकर चलते हैं। ये लाहौर है ना, देखिए, माइट इज राइट। यहां पर एक दो पुलिस वाले हैं और उनके सामने खड़ा है एक रेडी वाला। ये जो रेडी वाला है जी, ये केले लगा के खड़ा है। इनकी इनकी वर्दी देखिए, ये देखिए, ये केले उठाता है, पूरा उसका लंगर, गालिबन लंगर ही कहते हैं जो केले इकट्ठे होते हैं, ये उठाता है और अपनी गाड़ी की तरफ जाता है। जब गाड़ी की तरफ जाता है कैमरा, तो वहां पर ऑलरेडी एक और पुलिस वाला एक और लंगर उठा के खड़ा है, और वो इस गाड़ी में रख कर ये चले जाते हैं। और वो जो पीछे खड़ा है रेडी वाला, केले बेचने वाला, अब आप खुद अंदाजा लगाइए, बलूचिस्तान में दहशतगर्दी करने वाले वो लोग अगर जालिम हैं, तो ये जिसने इस मजदूर के साथ इतनी ज्यादती की है कि उसकी जो आज का प्रॉफिट है, यही प्रॉफिट होगा ना जी, और उसने कितना कमा लेना है। कोई तो पीछे मंडी में दिए होंगे, कुछ सारा दिन जलील हुआ होगा, और कुछ जो रकम बची होगी, यही होंगे ना, 20-25 दर्जन बनते होंगे, हमने जो अंदाजा लगाया रफली। तो ये जो, अब खुद सोचिए कौन पाकिस्तान का दुश्मन है, और दोनों में आप मुझे फर्क बताएं। ये वर्दी के साथ दहशतगर्दी कर रहा है पुलिस वाला, और हम अपनी तहकीक करके बता रहे हैं इनमें से किसी के साथ अभी तक कुछ भी नहीं हुआ होगा, बिल्कुल सवाल ही नहीं पैदा होगा हो पाकिस्तान में और किसी को सजा मिल जाए। ना बाबा, ना ना, बिल्कुल नहीं मिलने। आप इसके साथ अपने बच्चों का मुस्तकबिल देख रहे हैं, तो फिर आप ही अपना इलाज कराइए। आगे आप चलिए। हम कह रहे हैं ना शोरश ज्यादा है, ये ज्यादा है, तो क्यों घबराते हो आप? हम आपको लेकर चलते हैं आजाद कश्मीर। कश्मीर क्या है? ये वो खित्ता था जिस पे खड़े होकर हम श्रीनगर की तरफ देखते थे कि हम आ रहे हैं।
یہ جو دریائے نیلم ہے ہم اس کو کراس کریں گے، انشاءاللہ کریں گے، پاکستان بنے گا، وہ پاکستان بدلے گا۔ اچھا کیا ہوتا ہے جی، وہاں پر ایک سیاسی مدعا کھڑا ہو جاتا ہے۔ آج وہاں پر جو وہاں کی سرکار ہے، کمال جاؤں اس سرکار پر، انہوں نے کہا جی 4000 کے قریب جو ایف سی کے اہلکار ہیں ان کو مزید بھیجیے۔ کیوں؟ 15 تاریخ کے لیے وہاں پر ایک لانگ مارچ جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے۔ دل پہ ہاتھ رکھیے، کل ہم نے کیا کہا تھا کہ اگلا ہفتہ ہمیں خونی نظر آ رہا ہے، تو اس کی خون کو ریڈیوس کرنے کے لیے، احتجاج کو روکنے کے لیے کیا ہو؟ مذاکرات۔ پوری دنیا مذاکرات کرتی ہے اور ہر جگہ پہ مذاکرات ہوتی۔ واحد ملک پاکستان ہے جس میں اگر کوئی آواز اٹھائے، یہ نہیں دیکھتے وہ کہہ کیا رہا ہے، کہتے ہیں تیری اتنی اوقات کہ تو کچھ کہہ رہا ہے، ان کو غدار قرار دیا جاتا ہے۔ اب خود سوچئے، اگر وہاں پر اللہ نہ کرے، اللہ کرے ہمارے منہ میں خاک، وہاں پر کوئی سنگل گولی بھی چلے، ہم تو ویسے ہی بہت ڈسے ہوئے ہیں، اب آپ اندازہ لگائیے وہاں پر اگر سنگل گولی بھی چل گئی تو ہم کس کو روئیں گے؟ رونا کیا ہے جی، ہم آپ کو سندھ لے چلتے ہیں جنہوں نے ہمارے آنسو پوچھنے ہیں۔ وہاں پر ایک سینئر وزیر ہے ناصر حسین شاہ۔ اچھا جب یہ بات شروع کرتا ہے نا تو پہلے درود پڑھتا ہے محمد آل محمد پر۔ ہو گیا جی، اللہ آپ کا درود قبول کرے۔ اب آپ دیکھیے، اس نے اپنے بیٹے کو، کم سن بیٹے کو ایڈوکیٹ جنرل بنایا۔ جی ہاں، نہ ان کے بچے اور بے روزگار رہیں وہ کو ہمارے اور آپ جیسے لوگوں کے، نہ بابا نہ۔ اچھا بنا لیا، اس کو ہوتی ہے معمولی سی تکلیف۔ وہ ایک پاکستان کا سابق وزیر اعظم بھی جیل میں پڑا ہے، آنکھیں ضائع ہو گئیں، ویٹ ریڈیوس ہو گیا، اس کی عورت جو ہے وہ ٹانکے لگا کر ہاسپٹل میں پڑی۔ انصاف دیکھیے۔ اور یہ جو وزیر ہے اس سے 1000 گنا لو کیٹیگری کا ہے، تو اس کو کہاں لے جاتے ہیں جی؟ سیدھا دبئی چل، وہاں پہ گورے ڈاکٹرز ہوں گے۔ عربی ڈاکٹروں نے تو ہوتے ہی نہیں ہیں، انہوں کا تو ایک ہی کام ہے، جو وہ پہاڑ کی ریت ہوتی ہے نا، تو وہاں پہ آپ ویڈیو دیکھیں، وہ یلا کرتے ہوئے، وہ جو انگریز عورتیں ان کے ساتھ، وہ نہیں پڑھنے لکھنے والے، عربیوں کا کیا کام ہے؟ سارے ڈاکٹر وہاں پہ انگریز ہیں دبئی میں، تو اپنا جو علاج ہے یہ دبئی سے کرواتے ہیں۔ تو دیکھا آپ لوگوں نے، ان کو اپنی زندگی، اپنی جان کتنی پیاری ہے، اور پاکستان کے ساتھ ان کا رویہ دیکھیں آپ حیران رہ جائیں گے۔ رات کو انہوں نے ٹول ٹیکس پنجاب میں اور پاکستان میں بڑھایا ہے، سیدھا 70 روپے سے 100 روپیہ کیا ہے، 40 روپے سے 100 روپیہ کیا ہے، اور جو ڈالا ہے اس کا 100 روپیے سے 400 روپے کیا ہے۔ اور وہاں ان کی ایک ہے جی مائرہ حمید، میں اس کا بھی پروگرام دیکھ رہا تھا سوشل میڈیا، اس نے پتہ کیا، اس نے کہا جی بالکل ٹھیک ہوا ہے، جب ہم 100 روپیہ دیتے تھے تو ہمیں بریک لگانی پڑتی تھی، جو وہاں پہ بقایا پیمنٹ ملنی ہوتی ہے، تو اچھا ہوا بڑھ گیا۔ اللہ اکبر، اس بدبخت کو کیا پتا کہ 30 روپے اور 50 روپے کی ویلیو کیا ہوتی ہے۔ یہاں پر تو 20، اسی لاہور رائے ونڈ میں 2 درجن کیلوں کے لیے 4 بندے قتل ہوئے ہیں اسی سال، مریم، اسی 2026 میں رائے ونڈ میں 4 درجن، کتنے ہوں گے؟ 200 روپے درجن اکیلا ہے۔ تو کیا کہہ رہی ہے؟ ہمیں رکنا نہیں پڑے گا، ان کے پاس بڑا مال ہے سر، انہوں نے بڑا ہی لوٹا ہے۔ تو یہ اس ملک کے وہ حالات ہیں جو ہم نے آپ کے سامنے رکھیں۔ آخر میں اللہ تعالیٰ کے حضور ہم دعا کرتے ہیں، میرے اللہ، کوئی ایک خبر بھی آج ایسی نہیں ہے جو غلط بیانی اور جھوٹ پر مبنی ہو، ہے میرے اللہ، دیکھ لے اس ملک پاکستان کو انہوں نے کیسا کر دیا ہے۔ اے اللہ ہمیں وہ نگاہ دے جو حضرت زاہد بن حارثہ کی تھی، جو میرے نبی کا ایک غلام تھا، میرے نبی کو بڑا اس سے پیار تھا، اس کو خریدا گیا تھا، اس کے ماں باپ اس کو لینے کے لیے واپس آئے، تو میرے نبی نے کہا اگر یہ جانا چاہتا ہے تو بے شک چلا جائے، میں ان کو نہیں روکتا، لیکن قربان جاؤں زاہد بن حارثہ پر، نہ جی نہ۔ اس نے کہا میں اپنے نبی کو، اپنے پیغمبر کو نہیں چھوڑوں گا، اپنے ماں باپ کو چھوڑ دوں گا۔ ہائے اللہ، اے اللہ، ہم تو ان کے ماننے والے ہیں۔ تجھے زاہد بن حارثہ کی یہ ادا اتنی پسند آ گئی کہ اے اللہ تم نے قرآن میں اس کا ذکر فرما ڈالا، تو تجھے واسطہ ہے اس محبت کا، اس کمٹمنٹ کا جو زاہد بن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ کی میرے نبی کے ساتھ تھی۔ ہمارے ملک کو بچا لے اے اللہ، ہمارے ملک کو بچا لے، ہمارا ملک بالکل ڈگمگا گیا ہے۔
اے اللہ یہاں پر کچھ بھی نہیں ہے، اے اللہ جن لوگوں کے گھر میں اولاد نہیں ہے ان کو اولاد دے دے، جن کی اولاد نہ ہو ان کا درد میرے سے زیادہ کون جان سکتا ہے، بالکل میرے سے زیادہ درد کوئی نہیں جان سکتا۔ اے اللہ ان کو نیک اولاد عطا فرما، اور جن لوگوں کے گھر میں جوان بیٹیاں بیٹھی ہیں اے اللہ ان کے نیک اور صالح رشتے کروا۔ اے اللہ ہماری جو گھروں کی تکالیف ہیں، رزق کی کمی ہے، وہ دور فرما دے تاکہ ہم بہتر طور پر اپنے ملک کی خدمت کر سکیں۔ تو غفور و رحیم رب ہیں، ہم پہ رحم فرما، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ تھینک یو ویری مچ، اللہ حافظ۔